نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير، يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير، نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی، اور ہم سب کی اس زندگی میں کی جانے والی ہر ایک عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا سب سے بڑا ہمارا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور دنیا اور آخرت کی ہماری اور آپ کی سب سے بڑی کمائی ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے بھیجے ہوئے پیغام اسلام کی ایک ایک تعلیم کو ہم اور آپ تک پہنچایا، اللہ کو راضی کرنے والی ہر ایک بات بتائی، اور اللہ سے دور لے جانے والی، ناراض کرنے والی ہر ایک چھوٹی بڑی بات سے ہم کو آگاہ کیا، زندگی جینے کا طریقہ سکھلایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا طریقہ سکھلایا، اور ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ کیسے ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چہیتے بندے بن سکتے ہیں. حاضرین جمعہ، رمضان المبارک کا مہینہ، اس مہینے کے بابرکت ایام جاری ہیں، اور آج ماہ رمضان کا آخری جمعہ ہے.
اگلی جمعہ آنے سے پہلے ماہ رمضان اپنے اختتام کو پہنچ جائے گا۔ اس مناسبت سے کچھ باتیں ہیں جو باتیں ہم اور آپ کو سیکھنی چاہیے اور اپنی زندگی میں ان پر توجہ دینی چاہیے۔ سب سے پہلی بات جو آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہمارے سماج اور ہمارے معاشرے میں یہ جو جمعہ ہے اسے جمعۃ الوداع کہتے ہیں لوگ، الوداعی جمعہ کہتے ہیں، اور اس جمعہ کے سلسلے میں لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ زیادہ فضیلت والا جمعہ ہے، یعنی عام جمعہ کے مقابلے میں رمضان کو اہمیت دیتے ہیں اور رمضان میں یہ جو آخری جمعہ اسے بڑی اہمیت دیتے ہیں، اور علاقے علاقے میں الگ الگ انداز سے اس کی اہمیت کو لوگ مانتے ہیں۔ کئی لوگ اس دن خصوصی عبادت کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس دن الگ سے کچھ زائد عبادت کرنی، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ اس جمعہ کو اپنی زندگی میں جو نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں ان نمازوں کے قضا کا موسم اور مناسبت سمجھتے ہیں۔ لوگ جمعۃ الوداع کے نام پر یا الوداعی جمعہ کے نام پر طرح طرح کے اعمال انجام دیتے ہیں اور اس جمعہ کو عام جمعات کے مقابلے میں زیادہ اہم سمجھتے ہیں۔ یاد رکھیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ایسی کوئی بات ثابت نہیں، یہ ہر جمعہ کی طرح یہ بھی ایک جمعہ، جمعہ یقیناً فضیلت والا دن ہے عام دنوں کے مقابلے میں، لیکن آخری جمعہ کو جمعۃ الوداع کا نام دینا یہ قرآن و سنت میں کہیں نہیں ہے۔ یہ نام جمعۃ الوداع یا وداعی جمعہ یا الوداعی جمعہ، یہ نام کتاب و سنت میں کہیں نہیں ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی کہ اس جمعہ کی کوئی الگ سے فضیلت بھی نہیں، جیسے ہر جمعہ کی فضیلت ہے، جمعہ کا دن فضیلت والا ہے، بالکل جس طرح ہر جمعہ فضیلت والا ویسے یہ دن بھی ہے، لیکن اس سے ہٹ کر مزید کوئی اضافی فضیلت، ایکسٹرا کوئی فضیلت اس جمعہ کی کتاب و سنت میں کہیں نہیں آئی۔ اور جمعہ کی فضیلت سے آگے بڑھ کر اس جمعہ کے دن، ماہ رمضان کے آخری جمعہ کے دن، کیا کوئی الگ سے عمل کرنا چاہیے، کوئی نیکی کرنی چاہیے، کوئی خاص نماز پڑھنی چاہیے، یا اپنی چھوٹی ہوئی نمازوں کی قضا کرنی چاہیے؟ ایسا کوئی عمل بھی ثابت نہیں، فضیلت بھی الگ سے کوئی ثابت نہیں، اور آدمی اپنی طرف سے کوئی الگ سے اضافی عمل کرے یہ بھی ثابت نہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں جمعہ کے دن کے جو فضائل ہیں وہ اس جمعہ کے بھی ہیں، لیکن عام جمعہ کے فضائل سے آگے بڑھ کر خاص طور پر اس جمعہ کی کوئی الگ سے نہ فضیلت ہے نہ کوئی خاص عمل کرنے کی ہم اور آپ کو اسلامی شریعت سے ہدایت ہے۔ لوگ خاص طور پر یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس جمعہ کے دن شہر کی جو جامع مسجد ہے، بڑی جو مسجد ہوتی ہے، اسی میں نماز پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ یہ جمعۃ الوداع اور جمعۃ الوداع کی فلاں مقام پہ ہونی چاہیے۔ آپ کو معلوم ہے بڑے شہروں میں پولیس کا بندوبست الگ سے لگتا ہے، کیوں؟ لوگ زیادہ تعداد میں اس جمعہ کے دن آتے ہیں۔ یاد رکھیں، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کوئی معاملہ نہیں، ماہ رمضان کا ہر جمعہ ایک جیسا، اور ہر جمعہ جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والا دن ہے، جو اسلامی شریعت نے بتایا کہ وہاں تک کی بات صحیح ہے۔ لہذا اس جمعہ کو جمعۃ الوداع کا نام دینا یا پھر یہ کہ اس جمعہ کی کسی الگ فضیلت کو یا فضیلت والا سمجھنا یا پھر اس دن کوئی خاص الگ سے اضافی عمل کرنا، یہ تینوں کی تینوں باتیں کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں بے بنیاد ہیں۔ لہذا ہم اور آپ کو ایسی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے، ان باتوں سے بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ دوسری بات جو مجھے آج آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے کہ حضرات یاد رکھیں، یہ ماہ رمضان کے بالکل آخری ایام ہیں۔ ہم نے ایک مہینہ پہلے تقریباً جو آغاز کیا تھا، زیادہ دن نہیں، تین یا چار دن لگ بھگ رہ گئے ہیں کہ یہ مہینہ ہم سے رخصت ہو جائے گا اور ہم اور آپ اس مہینے کے اختتام پر پہنچ جائیں۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایک بات بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہر حال میں بندے کو کرنی ہی چاہیے، لیکن خصوصی طور پر اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ نیکی کا اختتام اچھا ہونا چاہیے۔ کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں، اس کا انجام بخیر ہو، اس کا خاتمہ بالخیر ہونا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا اصل اعتبار تو اس پر ہے کہ خاتمہ کیسے ہوتا ہے۔ ہم اور آپ نے ماہ رمضان کا آغاز اچھا کیا، جوش سے کیا، جذبے سے کیا،
اور اس کی دلیل یہ ہے کہ پہلے دن ہی نماز تراویح میں، دوسرے دن ہی، تیسرے دن ہی مسجد بھری بھری نظر آتی، لوگوں کے اندر ایک عمل کا جذبہ نظر آتا ہے۔ آغاز تو ہم نے اچھا کیا، درمیان میں ہو سکتا ہے وہی رفتار رہی ہو الحمدللہ، یا ہو سکتا ہے ہم میں سے بعض بھائی کمزور پڑ گئے ہوں، تھوڑی سی غفلت کا شکار ہو گئے ہوں۔ چاہے ہم اور آپ جیسے آغاز کیے ہوں، یہ جو ایام معدودات گنے چنے چند دن تھے، یہ اپنے انجام کو، اپنے اختتام کو پہنچ رہے ہیں۔ اب ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اور آپ اعمال کا اختتام اچھا کریں، خاتمہ بالخیر ہونا چاہیے۔ حسن خاتمہ یہ زندگی کی بھی ضرورت ہے، اور حسن خاتمہ ہر عمل کی بھی ضرورت ہے۔ ہر عمل کو انجام بخیر ہونا چاہیے، یعنی اچھے انداز سے اسے اس کے انجام تک پہنچانے کی کوشش کرنی چاہیے، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ وجہ کیا ہے؟ ہم اور آپ نے آغاز بہت اچھا کیا، انجام اگر اچھا نہیں ہوا تو ہم نے پہلے جو ثواب کمایا آخر میں آتے آتے ایک طرح سے ہم نے گواہی دیا، اور اگر ہم سے کوتاہی ہوئی، کمی ہوئی، لیکن ہم نے آخری وقت میں بھی کوشش کر کے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کا، اللہ کے رحم کا، اللہ تعالیٰ کی بخشش کا، اللہ تعالیٰ کی مغفرت کا، اللہ کی دین اور اس کی عطا کا مستحق بنا لیا اللہ تعالیٰ کے پاس، تو حالانکہ ہم سے پہلے کوتاہی ہوئی تھی لیکن اختتام ہم نے اچھا کر لیا تو سب بھلا۔ کہتے ہیں انت بھلا تو سب بھلا، یعنی انجام اگر بخیر ہو تو سب ٹھیک ہے۔ اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس آیت میں بتائی، جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسے کہ اس کے تقوی کا حق بنتا ہے، جیسے کہ اس کا حق بنتا ہے ویسے اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور خیال رکھو کہ تمہیں ہرگز ہرگز موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو، مگر اس حالت میں کہ تم فرما برداری کی راہ سے لگے ہوئے ہو، اس حالت میں کہ تم اللہ تعالیٰ کی بندگی کر رہے ہو، دنیا سے جاتے جاتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرتے ہوئے جاؤ۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تم ہرگز ہرگز، تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، فرما بردار ہو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو حکم دیا۔ حاضرین گرامی، ایک مسئلہ یاد رکھیں، جس طرح ماہ رمضان ہی نہیں ہر نیکی کا اختتام اچھا ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ ایک تیسری بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اور وہ بات یہ ہے کہ زندگی میں بھی حسن خاتمے کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ جس طرح رمضان کا اختتام اچھا کرنے کی بات آ رہی ہے، جس طرح اپنے رمضان کا خاتمہ بالخیر کرنے کا تذکرہ آپ کے سامنے میں کر رہا ہوں، اسی طرح آپ کو اور مجھ کو یاد رکھنا چاہیے کہ میرے اور آپ کی زندگی کا خاتمہ بھی بالخیر ہونا چاہیے، فرما برداری کی حالت میں ہماری زندگی ختم ہونا چاہیے۔ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جب اس دنیا کو چھوڑیں، جب اللہ تعالیٰ کا ہمارے اور آپ کے سامنے بلاوا آ جائے، ہم اور آپ کو یہ دنیا چھوڑ کر جانا پڑے، تو اس حالت میں ہم جائیں کہ ہماری آخری سانس بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی میں ہو، ہم اس حال میں جائیں کہ کوئی نیکی ہماری زندگی میں ہو رہی ہو، ہم اس حال میں جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں ہماری زندگی، ہمیں موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ ہمارے گناہ سے زیادہ ہماری نیکیاں بھاری ہوں، ہماری اپنی برائیوں سے زیادہ ہم اور آپ کے اللہ تعالیٰ کے سامنے نیکیوں کی اہمیت ہو، اللہ کے کو نیکیاں ہماری زیادہ پسند ہو، ایسی حالت میں ہمیں موت آنی چاہیے، اس کی فکر اصل میں ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ سبحان اللہ، قرآن و سنت اگر میں اور آپ پڑھ کر دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں حسن خاتمہ بہت بڑا مسئلہ ہے، قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پہ بیان فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو نصیحت کی، وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو وصیت کی، اپنے بچوں کو کہا، يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ، اے میرے بچوں، اللہ نے یہ دین تمہارے لیے منتخب کیا، پسند کیا، اب تمہاری ذمہ داری یہ ہونی چاہیے کہ موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم مسلمان ہو، تم فرما بردار ہو، تم اللہ تعالیٰ کی بندگی کر رہے ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو یاد دلایا،
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو یاد دلایا کہ یاد رکھو کہ تمہیں اپنے انجام کی فکر کرنی چاہیے، موت تمہاری فرما برداری کی راہ میں آنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کا تذکرہ قرآن میں کیا تو کئی صفات سے کیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کے اختتام پر مومنوں کو ایک لقب دیا، اولو الالباب، یہ بڑے عقل مند ہوا کرتے، یہ بڑے عقل مند ہوا کرتے۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، ایمان والے جو عقل مند ہوتے ہیں ان کا تذکرہ اللہ نے کیا اور ان کی صفات اللہ نے گنائی، اور گناتے گناتے اللہ تعالیٰ نے کہا وہ یہ بھی دعا کرتے ہیں، جو مومن ہیں، عقل مند مومن، سمجھدار مومن ہیں، سمجھدار مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ یہ دعا کرتا ہے کہ وتوفنا مع الابرار، اے اللہ تعالیٰ موت دینا تو نیک لوگوں کے ساتھ موت دینا، اے اللہ تعالیٰ نے موت دینا تو موت اس حالت میں دینا کہ میرا حشر نیک لوگوں کے ساتھ ہو، میرا انجام بخیر ہو تاکہ میں روز قیامت تیرے نیک بندوں میں اٹھایا جاؤں۔ یہ عقل مند مومنوں کی دعا ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن میں بیان فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں فرعون کے اور اس کے اپنے جادوگروں کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کئی جگہ پہ کیا۔ اللہ نے یہ بھی بتایا جادوگر شروع میں آئے تو دنیا کے طلبگار تھے، حضرت موسیٰ سے مقابلے کے لیے آئے تو وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ مقابلہ ایک جادوگر سے مقابلہ ہے، لیکن جب حضرت موسیٰ سے مقابلہ ہوا اور حقیقت کھلی کہ یہ کوئی جادو نہیں، یہ نبی کی سچی دعوت ہے، ان کو اللہ نے ہدایت دے دی، جادوگر ایمان لے آئے۔ فرعون نے جب دیکھا کہ میرا سارا منصوبہ ختم ہو رہا ہے، اس پہ پانی پھر رہا ہے، اس نے دھمکی دی جادوگروں کو، کہا کہ دیکھو یا تو اسلام چھوڑ کر، جو حضرت موسیٰ پہ ایمان لائے ہو، ایمان وہ دین چھوڑ کر واپس لوٹ آؤ، یا نہیں تو تمہیں بڑی سخت سزا دوں گا اور سولی بھی دوں گا، تو آسانی سے نہیں، بڑی تکلیف دے موت دوں گا۔ فرعون کی اس دھمکی کے جواب میں جادوگروں نے جو بات کہی، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نقل کیا کہ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، جادوگروں نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ تعالیٰ یہ ظالم ہے، یہ ظالم ہے، یہ ہم تو دین سے پلٹنے والے نہیں، یہ اپنے ظلم سے روکنے والا نہیں، اب تیرے سے ہماری التجا یہ ہے کہ اللہ ہمیں صبر دے دے، ہمیں صبر دے دے کہ اس ظالم کے ظلم پہ صبر کر لیں، اور ساتھ میں ایک تمنا یہ ہے کہ اللہ توفنا مسلمین، ہمیں موت دے تو فرما برداری کی حالت میں موت دے، ہمارا انجام بخیر ہو جائے، تیرے مخالفت میں، تیرے نبی کی مخالفت میں، لا علمی میں، نادانی میں آ گئے، دنیا داری میں آ گئے، فرعون کے بہکاوے میں آ گئے، یہ سب کچھ ہوا ہماری زندگی میں، اونچ نیچ بہت آئی، لیکن ہم تیرے بندے بن کر آخر میں ایک چاہ بات یہ چاہتے ہیں کہ توفنا مسلمین، اے اللہ تعالی ہمیں فرما برداری کی موت دے دینا، وفات دے تو ہمیں فرما بردار بنا کے اٹھا لینا۔ سبحان اللہ، آپ قرآن پڑھ کے دیکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا نقل کی، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالی سے جو دعا کی، اس دعا کے کلمات میں یہ کلمات بھی تھے، وہ دعا کر رہے تھے توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے اللہ تعالی مجھے وفات دے تو فرما بردار بنا کر دی، مجھے تیرا فرما بردار بنا کر موت دینا، والحقنی بالصالحین، اے اللہ تعالی مرنے کے بعد میرا حشر نیک لوگوں کے ساتھ کر دینا، مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دینا۔ اپنے آبا و اجداد حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب، اپنے والدین کا جو انجام ہے، جو نیک لوگ ہم سے پہلے، مجھ سے پہلے گزر گئے، ان کے ساتھ مجھے ملا دینا، ان کے ساتھ میرا حشر کرنا۔ حاضرین گرامی، آپ ذرا ایک بات سوچ کر دیکھیے، قرآن میں اتنی زیادہ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو بار بار دہرا کر ہم اور آپ کو کیا سبق دینا چاہے؟ یہ جو بار بار اللہ تعالیٰ نے توفنی مسلمہ، اللہ تعالیٰ مجھے مسلمان بنا کر وفات دے، فرما بردار بنا کر وفات دے، اس واقعے کا، یہ اس مسئلے کا الگ الگ لوگوں کی زبانی قرآن میں تذکرہ کر کے کیا بتانا چاہتا ہے؟ بتانا یہی چاہتا ہے کہ ایمان والوں یاد رکھو، زندگی بہرحال اچھی گزرنی چاہیے، فرما برداری کی گزرنی چاہیے، لیکن زندگی میں اونچ نیچ ہو بھی گئی ہو، انجام اور اختتام میں گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے، کمی رہ گئی زندگی میں اللہ معاف کرے، لیکن خیال رکھو کہ تمہاری زندگی کا خاتمہ ہو تو اس میں کمی نہیں آنی چاہیے، موت آئے تو اس حالت میں کہ تم اللہ کے فرما بردار بندے ہو، اس کی فکر تمہیں کرنی چاہیے۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے گویا ان آیتوں میں مقرر بار بار دہرا کر میرے اور آپ کے سامنے بیان کی۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ قرآن سے آگے بڑھ کر اگر احادیث میں دیکھنا چاہیں،
اگر ہم اور آپ احادیث میں دیکھنا چاہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پہ تاکید کی ہے کہ اپنے بہتر انجام خاتمہ بالخیر کی فکر کیا کرو۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کی روایت، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حقیقت بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان الرجل لا يعمل بعمل اهل الجنه، ایک بندہ ایسا ہوتا ہے کہ زندگی بھر جنتیوں والے اعمال کرتا ہے، جنتیوں والے عمل کر رہا ہے، نیک اعمال کر رہا ہے، یہاں تک کہ جنت اور اس کے درمیان ایک ذراع یعنی ایک ہاتھ بھر، ایک گز بھر کا فاصلہ صرف رہ جاتا ہے، صرف ایک ہاتھ بھر فاصلہ یعنی جنت کے اتنے قریب پہنچ گیا، اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک گز بھر کا فاصلہ باقی رہتا ہے، فیسبق علیہ الکتاب، پھر اللہ تعالیٰ کا ایسا کوئی فیصلہ آتا ہے کہ بندہ فیعمل بعمل اہل النار، مرتے مرتے جنت سے اتنا قریب آ کے کوئی ایسا جہنمیوں والا عمل کرتا ہے، یکون من اہل النار، کہ اس کا انجام جہنمیوں میں ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، اور یہی بات اللہ کے نبی نے یوں بھی بیان فرمائی کہ اس کے برعکس ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک بندہ برابر برائیوں کا جہنمیوں کا عمل کرتا رہتا ہے، گنہگارانہ زندگی گزار رہا ہے، لیکن عمل کرتے کرتے اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک گز کا فاصلہ، ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے، ایسے موقع پہ پھر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آنے کے بعد ایسی کوئی نیکی کرتا ہے کہ وہ بندہ جنتی بن جاتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حدیث ہے، اس کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی ساری زندگی نیکی کرتا رہا، اللہ تعالیٰ اپنے طور پر زبردستی اس سے کوئی گناہ کروا کے جہنم میں ڈال دے گا، یا کوئی آدمی زندگی بھر گناہ کرتا رہا، اللہ تعالیٰ زبردستی اپنی طرف سے کوئی عمل کروا کے اسے جنت میں ڈال دے گا۔ اہل علم نے لکھا کہ اس حدیث میں اصل میں بڑی گہری بات کہی گئی ہے، اللہ تعالیٰ بندوں پہ ظلم نہیں کرتا، اللہ جو فیصلہ کرتا ہے اس میں حکمت ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا عدل اور انصاف ہوتا ہے، اور بندوں کے اعمال کے مطابق اللہ فیصلہ کرتا ہے۔ ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ایک بات لکھی، وہ یہ کہتے ہیں کہ مسئلہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ بندہ نیکیاں کر تو رہا ہے، لیکن دل کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی ایسا غلط جذبہ ہے، بعض اہل علم نے کہا نفاق ہے، دکھاوا ہے، اس لیے کہ ایک حدیث میں یہ الفاظ آئے کہ لوگوں کی نظر میں وہ جنتیوں والے اعمال کر رہا ہے، لوگوں کے ساتھ جنتیوں جیسی زندگی گزار رہا ہے، ایمان والوں کے ساتھ ایمان والوں جیسی زندگی گزار رہا ہے، لیکن اللہ کے ساتھ مخلص نہیں، اللہ کے ساتھ مخلص نہیں، اس کے دل کا جو رشتہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہونا چاہیے اس میں نفاق ہے، اس میں خلل ہے، وہ اللہ کے ساتھ مخلص نہیں ہے، بظاہر اس کا عمل بہت اچھا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلص نہیں، تو ظاہری عمل کرتے کرتے وہ جنت کے اتنا قریب بھی چلا جائے کہ جنت ایک ہاتھ کے فاصلے پہ نظر آئے، پھر بھی وہ جنت میں نہیں جائے گا اگر اللہ خاتمہ بالخیر نہ لکھے۔ کتنی ہی نیکیاں کر لو، کتنا ہی اچھا عمل کر لو، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہے، اللہ تعالیٰ اگر ہماری کسی غلط جذبے، کسی برائی سے نہ محبت، یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اخلاص میں کمی، یا اللہ تعالیٰ سے وہ جو خاص تعلق ہے اس میں کمزوری رہی، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کی سزا یوں دے سکتا ہے کہ آدمی یوں کہے لپک کے میں جنت میں پہنچ جاؤں گا، وہاں سے اللہ کھینچ کے جہنم میں ڈال سکتا، اور وہیں ایک آدمی اللہ نہ کرے گناہ ہو جا رہے ہیں، توبہ کر رہا ہے، نفس کے ساتھ مجاہدہ کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، اپنی طرف سے زور لگا رہا ہے، گنہگار ہے لیکن کوشش کر رہا ہے، اگر بندے کو اللہ بندے کی یہ کوشش جاری رہی برائی کے خلاف، عمل تو بظاہر گناہوں والا ہے لیکن جو کوشش ہے اللہ کے ساتھ جو لگاؤ ہے اس میں مخلص ہے، وہ کوشش کر رہا ہے، اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہا ہے، دونوں چیزیں کر رہا ہے، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ گناہ کرتے کرتے جہنم کے قریب پہنچ گیا ہو، اللہ تعالیٰ کو بندے کی یہ ادا پسند آ جائے کہ یہ میرے ساتھ مخلص ہے، یہ میرے ساتھ کوشش کر رہا ہے، میرے ساتھ مجھ سے مانگ رہا ہے، تڑپ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کوئی ایسی نیکی کرواتا ہے کہ پھر وہ جنتی ہو جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، آپ اس حدیث کو سامنے رکھیں، اس حدیث کو سامنے رکھ کر سمجھنے کی کوشش کریں۔ بعض اہل علم نے اس حدیث کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ جس آدمی کے اندر نفاق اصغر ہو اور نفاق اصغر پر پوری زندگی گزارتا چلا جائے تو بعید نہیں کہ مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نفاق اکبر میں مبتلا کر دے۔ نفاق اصغر کہتے ہیں آدمی ایمان دل سے بھی رکھتا ہے لیکن عمل ایمان والوں والا نہیں ہے، ایمان کا دعویٰ ہے لیکن جھوٹ بولتا ہے،
ایمان کا دعویٰ ہے، وعدہ خلافی کرتا ہے، ایمان کا دعویٰ ہے لیکن امانت دار نہیں ہے، ایمان کا دعویٰ ہے جھگڑا کرتا ہے تو گالی گلوچ کرتا ہے، یہ نفاق اصغر ہے، یہ عمل کا نفاق۔ اگر یہ نفاق آدمی کے اندر باقی رہا تو پھر مرنے سے پہلے ایسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نفاق اکبر میں مبتلا کر دے۔ سبحان اللہ۔ بھائیو، اس حدیث کو سمجھ کر اگر ہم اور آپ کو سیکھ سکتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ زندگی میں صرف یہ کافی نہیں کہ خوب عمل کیا ہے، زیادہ ضروری یہ ہے کہ اس عمل کا اختتام اچھا ہونا چاہیے، عمل بخیر ہونا چاہیے، انجام بخیر ہونا چاہیے، اور رمضان کا اختتام بھی اچھا ہونا چاہیے، میری اور آپ کی زندگی کا، میرے اور آپ کے اعمال کا اختتام بھی اچھا ہونا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسند احمد اور سنن ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے والے، ثبت قلبی علی دینک، اے اللہ تعالیٰ، اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو تیرے دین پہ ثابت قدم رکھ، جمع کے رکھ، کہیں میں ڈگمگا نہ جاؤں۔ یہ دعا جب سنی صحابہ نے تو بعض صحابہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نبی، آمنا بک و بما جئت فہل تخاف علینا، اللہ کے نبی، آپ پر ایمان لائے اور جو تعلیمات آپ لے کر آئے ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، سچے دل سے ہم ایمان لا چکے ہیں، اللہ کے نبی، کیا اس کے بعد بھی آپ کو ڈر لگتا ہے کہ ہم یہاں سے پھیر دیے جائیں گے؟ کیا اس کے بعد بھی آپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پھیر دے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا، ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن، بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں، یقلبها کیف یشاء، وہ جیسے چاہے پھیر سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ زندگی پر اگر اللہ تعالیٰ نے نیکی پہ رکھا لیکن ہماری ہی بدعملی کی سزا کے طور پہ اگر کسی لمحے آ کر اللہ تعالیٰ دلوں کو ہمارے آخری وقت میں پھیر دے تو کیا ہوگا اللہ کے بندوں؟ اللہ تعالیٰ آخری وقت میں اگر میرے اور آپ کے ساتھ ایسا کوئی فیصلہ کر دے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی بندگی سے نافرمانی کی طرف پھیر دے، جنت کے بجائے جہنم کے راستے کی طرف پھیر دے، تو ہمارا اور آپ کا انجام کیا ہوگا؟ اسی لیے حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں تیسری اہم جو بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، زندگی کا خاتمہ بھی اچھا ہو، انجام بخیر ہو، حسن خاتمہ کے لیے کوشش بھی کرو، دعا بھی کرو، حسن خاتمہ کی فکر کرو۔ قرآن و سنت میں اور بہت ساری باتیں جو بتاتی ہیں کہ اصل اعتبار اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے کب اور کیسے عمل کرتے ہوئے جا کے ملتا ہے، ساری زندگی کے اعمال کا بھی اعتبار ہے، لیکن اعمال کا اختتام بخیر ہو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس مطلوب ہے، اس کی فکر ایک مسلمان کو اپنی زندگی میں کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، ایک دو باتیں اور اہم آپ کے سامنے اس حسن خاتمہ کے بارے میں ذکر کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ ایک بات یاد رکھو، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حسن خاتمہ یہ ہے کہ کسی آدمی کو سجدے کی حالت میں موت آ جائے، کوئی آدمی روزے کی حالت میں ہو اس کو موت آ جائے، کوئی آدمی اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہو میدان جنگ میں اس کو شہادت نصیب ہو جائے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حسن خاتمہ کی علامت ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی کا انجام بخیر ہوا۔ یاد رکھو، ضروری نہیں، یقیناً یہ حسن خاتمہ کی علامت ہو سکتی، حسن خاتمہ کی یہ علامت ہو سکتی ہے، یہ جو ظاہری علامت کہ آدمی سجدے میں ہیں اللہ نے روح قبض کر لی، آدمی روزے کی حالت میں ہیں اللہ نے روح قبض کر لی، آدمی میدان جنگ میں لڑ رہا ہے اللہ نے روح قبض کر لی، یقیناً یہ حسن خاتمہ کی علامت ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں دو باتیں یاد رکھو، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی عین نیکی کی حالت میں بظاہر لوگوں کے سامنے ہوتا ہے لیکن اللہ کے پاس وہ نیک لوگوں میں شامل نہیں ہوتا اللہ کے بندوں۔ آپ کو معلوم ہے، ایک صحابی میدان جنگ میں لڑ رہے تھے، بڑے جیدار آدمی تھے، بڑے جوان مرد آدمی تھے، جم کے لڑ رہے تھے، حتیٰ کے بعد صحابہ نے کہا آج ہماری پوری مسلمانوں کی فوج میں اس سے زیادہ بہادری سے کوئی نہیں لڑ رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا، ہوا من اہل النار، یہ جہنمی ہونے والا ہے۔ سبحان اللہ، یہ جہنمی ہونے والا ہے۔ اللہ کے نبی، صحابہ کی گواہی، آج مسلم فوج میں اس سے زیادہ جوان مردی کے ساتھ کوئی نہیں لڑ رہا ہے لیکن اللہ کے نبی نے کہا یہ جہنمی۔ صحابی کہتے ہیں میرے دل میں عجیب کیفیت پیدا ہوئی، میں جنگ کے میدان میں لڑتے لڑتے اسی پہ نظر رکھے ہوئے تھا، وہ جدھر جاتا میں بھی ادھر ہی جاتا، میں نے دیکھا لڑتے لڑتے یہ حالت ہوئی کہ انتہائی شدید زخمی ہو گیا، اور جب زخمی ہو کے گر پڑا تو ظاہر بات ہے زخم لگے ہیں، خون بہے گا، درد ہوگا، تکلیف ہوگی، اسے جو تکلیف ہو رہی تھی اس آدمی نے کیا کیا،
اپنی ہی تلوار کا حصہ توڑا اور ایک تلوار کا حصہ زمین پہ رکھ کے اپنے آپ کو تلوار پہ گرا لیا، خودکشی کر لی آخری وقت میں، خودکشی کر لی میدان جنگ میں۔ اس صحابی نے دیکھا، اگر کوئی نہ دیکھا ہوتا تو یہی نہ سمجھا جاتا میدان جنگ میں لڑتے لڑتے دشمنوں کے ہاتھوں زخمی ہوا اور شہادت کی موت کو پہنچ گیا۔ بظاہر ہمیں لگ رہا ہے خاتمہ بالخیر ہوا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے مطابق آخری وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ توفیق سے محروم رہا، تو اس بندے نے کیا کیا، خودکشی کر لی۔ یہ صحابی آئے، آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے نبی میں آپ پر ایمان لاتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا کیا بات ہے؟ کہ اللہ کے نبی جب آپ نے یہ بات کہی تو میرے دل میں ایک قسم کا خدشہ پیدا ہوا، میں اس آدمی کے پیچھے پیچھے گیا، یہ سارا ماجرہ انہوں نے سنا، بتانا کیا چاہتا ہوں۔ حسن خاتمہ یقیناً یہ ظاہری علامتیں ہو سکتی ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ حسن خاتمہ اس آدمی کو مل ہی رہا ہے جس کی موت سجدے میں آ گئی ہے۔ یہ ظاہری علامتیں ہم اللہ سے امید رکھتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ اسی حالت میں آئے، بلکہ اس سے زیادہ ضروری کیا ہے، آپ چل رہے ہیں، آپ بستر پہ لیٹے ہیں، یا آپ اپنے کسی کاروبار میں ہیں، لیکن جہاں ہیں وہاں اللہ کی بندگی کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں لیکن کسی سے جھوٹ نہیں بول رہے ہیں، دھوکہ نہیں کر رہے ہیں، خیر خواہی کر رہے ہیں، خریدار کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر رہے ہیں۔ آپ کاروبار کرتے ہوئے بھی آپ کی موت آ رہی ہے، آپ کی موت ایمان کی موت ہے اللہ کے بندوں۔ آپ اپنے بستر پہ لیٹے ہوئے، لیٹے لیٹے آپ کی جان نکل گئی، لیکن اس حالت میں کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے دین پہ ثابت قدم رہتے ہوئے رات میں اپنے بستر سے اپنے بازو لگایا، اپنا سر رکھایا، سر رکھا، آپ یقین کرو موت بستر پر ہوئی ہے، لیکن پھر بھی آپ کی موت ایمان کی موت۔ اصل اعتبار اس کا ہے کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، زندگی میں اللہ کے بندے بن کر رہو اور ایسی زندگی گزارو کہ تم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندوں میں تمہارا شمار رہے۔ اصل فکر یہ کرے، ہمیں سے بہت سارے لوگ یہ تمنا کرتے ہیں کہ میری بھی موت سجدے میں آ جائے تو کیا ہی اچھا ہو، میں بھی ایسی کسی نیکی کے کرتے کرتے چلا جاؤں۔ یقیناً غلط نہیں ہے تمنا، لیکن اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ یاد رکھو اس نیکی میں بھی آپ مخلص ہوں جب آپ کی موت آ رہی ہے، جب آپ کی موت آ رہی ہے اس میں بھی آپ مخلص ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں اس میں ایک ریاکاری کا پہلو بھی نکلتا ہے، میری موت سجدے کی حالت میں آئے گی، ساری دنیا کو پتا چلے گا سجدے کی حالت میں فلاں کی موت ہوئی ہے۔ یہ اگر خیال آ گیا دنیا کو پتا چلے تو پھر تو وہ موت اچھی کہاں ہوئی، وہ تو ریاکاری کی موت ہوئی نا۔ اسی لیے ہمیشہ ایک بات یاد رکھو، اپنی موت کے طریقے اللہ سے طلب مت کرو، اللہ سے یہ دعا کرو کہ توفنی مسلمہ، اے اللہ تعالیٰ تیرا فرما بردار بنا کر دنیا سے اٹھا لے، زندگی کا خاتمہ خیر کے ساتھ ہو جائے، تو مجھے اس حال میں اٹھا لے کہ میں تیری فرما برداری میں ہوں، تو اس حالت میں اٹھا لے کہ تو مجھ سے راضی ہو، اے اللہ تعالیٰ تو اس حالت میں اٹھا لے کہ میں وہ نفس مطمئنہ ہو جاؤں جس پر تو کہے ارجعی الی ربی کی راضیت مرضیہ، اے نفس مطمئنہ تو اپنے رب کی طرف اس حال میں جا کے تو اپنے انجام سے راضی، اللہ کے انعام سے راضی، اور اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی ہو، یہ موت طلب کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ ہم اور آپ کو نصیب کرے۔ اور بھائیو اسی سے جڑی ایک بات یہ بھی کہہ دیتا ہوں، یاد رکھو ہم حسن خاتمہ کے علامات کیا ہیں یہ معلوم کرتے ہیں، حسن خاتمہ کی علامت کیا کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موت کو بہتر قرار دیا، آپ حسن خاتمہ کی علامات معلوم کرتے ہیں، جبکہ ہم اور آپ کو اپنے لیے معلوم یہ کرنا ہے کہ حسن خاتمہ کے اسباب کیا ہیں۔ علامات معلوم ہوں گی تو علامات ہیں، لیکن ہماری موت ہمارے اختیار میں نہیں ہے، لیکن حسن خاتمہ کے لیے جو اسباب اللہ نے رکھے ہیں ان اسباب کو اللہ تعالیٰ نے ہماری پہنچ میں رکھا ہے، تو ہمیں اسباب اختیار کرنے کی فکر کرنی چاہیے علامتوں کو پہچاننے سے زیادہ۔ اور اسباب کیا ہیں تفصیل میں جائیں تو بہت سارے ہیں، میں مختصر کر کے دو سے تین سبب میں آپ کو بتا دوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی پابندی اور بندگی کو غالب رکھو، گناہ اللہ معاف فرمائے ہو جاتے ہیں انسان ہونے کے ناطے، لیکن زندگی میں گنہگارانہ زندگی جینے کے بجائے ایمان والی زندگی گزارنے کی کوشش کرو، نیکیوں میں زیادہ وقت رکھو، جب کبھی کسی گناہ میں رہو یہ ڈرو کہ کہیں اللہ نہ کرے اس حالت میں میری موت آ جائے، فوراً گناہ سے توبہ کر کے نیکی کی طرف چلے آؤ۔ پہلی بات، اگر زندگی پوری نیک عمل میں گزرے گی اللہ سے امید ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نیکی ہی پر موت دے گا انشاءاللہ۔ اور دوسری بات یہ کہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مخلص رکھو، جو میرا اور میرے رب کا رشتہ ہونا چاہیے نا، یہ ایک ایسا رشتہ ہونا چاہیے جو کسی بچے کا اپنی ماں سے یا باپ سے ہوتا اس سے کہیں زیادہ گہرا رشتہ اللہ سے ہونا چاہیے۔
میرا اور میرے رب کا جو رشتہ ہے وہ رشتہ صرف میں جانتا ہوں، میرا رب جانتا ہے، والی کیفیت میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے، کسی کو پتا نہ چلے ہمارا اللہ سے کیا رشتہ ہے. اور ایسا گہرا رشتہ رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم پہ ترس آئے، رحم آئے، کرم کرے، وہ اللہ تعالیٰ ہمیں نواز دے. حسن خاتمہ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اور آپ اللہ سے ایسا ایک رشتہ رکھیں. عمل تو ہوگا، عمل تو ہم کریں گے، لیکن عمل کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے ایسا مبنی بر اخلاص رشتہ ہمارا اور آپ کا ہونا چاہیے. اور تیسری اہم بات کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ ہمیشہ حسن خاتمہ کی دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو. میں نے آپ کے سامنے جو قرآنی آیات ذکر کی نا، یہ تمام آیات اگر آپ دیکھیں گے یہ دعائیں ہیں، یہ انبیاء کی دعائیں ہیں، یہ مومنوں کی دعائیں ہیں کہ وہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بخیر ہو، ہم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بنتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جائیں. حاضرین گرامی، یہی بنیادی پیغام مجھے آپ کو دینا تھا کہ ماہ رمضان کے بچے کچھ ایام میں کسی عبادت میں کوتاہی مت کرو، کوئی عبادت. اب 27ویں رات آ رہی، لوگ کہتے ہیں ختم ہے، ختم ہے کا مطلب رمضان ختم ہے، ایسا لوگ مان لیتے ہیں. یاد رکھو، یا تو چاند دیکھ کر 29ویں پہ رمضان ختم ہوگا، یا 30 دن مکمل کر کے رمضان ختم ہوگا. اس لیے تراویح میں غفلت مت کرو، تراویح میں غفلت مت کرو، آخری 2 دن کے جو روزے ہیں ان میں غفلت مت کرو. ایسا نہ ہو کہ کہیں کوئی کوتاہی کمی رہ جائے، بچے کچھ دن، جتنا کچھ ہمارے پاس طاقت بچی، ہمت بچی ہے، جو کچھ ہمارے پاس ہمارے اپنے گناہوں کے لیے بچا ہے، سب کچھ لا کے جھونک دو. آپ جانتے ہیں مقابلہ کرنے والے پوری ریس میں چاہے جتنا زور لگائیں نہ لگائیں، لیکن آخری چند میٹر کا جو فیصلہ وقت ہوتا ہے وہاں پہ اپنا سب کچھ جھونک دیتے ہیں. ان کو معلوم ہے کہ اب جو کچھ ہے لگا دو، صرف اس پٹے تک، اس لائن تک پہنچ جاؤ تو پھر اس کے بعد تو جو ہے وہ تو ہوگا، پھر نقصان ہو جائے کوئی پرواہ نہیں. ہماری اور آپ کی بھی یہ بندگی کی ریس ایسی ہی ہے کہ بچے کچھ ایام میں ہمارے پاس جو کچھ بچا ہے سب کچھ جھونک دو اللہ تعالیٰ کی راہ میں، اللہ کے سامنے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے جو کر سکتے ہو کر لے جاؤ، محنت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ دعا کرو، اللہ تعالیٰ کے لیے قیام کرو، اللہ کے سامنے قرآن کی تلاوت کرو، اللہ سے مانگو کہ اللہ تعالیٰ مانگنے والوں کو پسند کرتا ہے، اللہ سے مغفرت طلب کرو کہ اللہ مغفرت طلب کرنے والوں کو بخشتا ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ جو ماہ رمضان کے بقیہ ایام ہیں، ان ایام کی قدر و قیمت کرنے کی فکر کرو. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو رمضان کا بھی حسن خاتمہ نصیب فرمائے، اور زندگی کا بھی حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو وفات دے تو مسلمان فرما بردار بنا کر دے، اور ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو لوگ قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب اللہ مہیا فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو حلال روزی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ لوگوں سے بے نیاز کر کے خود اس کا محتاج بنا کر ہم اور آپ کو رکھے. جو ہم لوگ اسے انتقال کر گئے، ہمارے اپنے قریبی یا جو بھی مسلمان انتقال کر گئے، اللہ سب کی مغفرت فرمائے، سب کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقامات عطا فرمائے. اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ایمان کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ جان و مال، عزت و آبرو کی سلامتی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ میں سے جہاں کہیں جو بھی پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. فلسطین کے مسلمانوں کے حالات بہت خراب ہیں، اللہ تعالیٰ تو ان پہ کرم فرما، ان پہ رحم فرما، ظالموں کی پکڑ کر، مظلوموں کی مدد کر. اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ جب تک دنیا میں رکھ ایمان پر رکھ، اسلام پر رکھ، اور جب اپنے پاس بلا تو ایمان کی حالت میں بلا. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.